حضرت عباس اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا آپس میں دوستانہ تھا. انہوں نے ایک دن بیٹھے بیٹھے عہد کیا کہ ہم میں سے جو شخص پہلے فوت ہو گیا وہ دوسرے کو خواب میں ملے اور قبر کے حالات بتائے. اچانک حضرت عمر کا وصال پہلے ہو گیا. سال کے بعد حضرت عمر خواب میں ملے. اس نے کہا عباس مجھے وعدہ تو یاد تھا لیکن سخت حساب آن پڑا تھا تو میں تو اس کے اندر لگا رہا. تو اب کیا ہوا؟ کہا پھر اللہ نے کہا چلو اس کو یوں ہی معاف کر دو. تو کہا چھٹ کے ابھی ابھی آ رہا ہوں. تو میں نے کہا وعدہ پورا کر دو, میں اور آپ ٹھیکے دار بن جاتے ہیں جنت کے. ہمارے پلے عمل ہے کیا؟ ہیں تو ریاکاری کے شکار ہیں ہمارے اعمال. رسول کریم نے ارشاد فرمایا جو میں دیکھتا ہوں وہ تم نہیں دیکھتے اور جو میں سنتا ہوں وہ تم نہیں سنتے. آگے فرمایا کہ اللہ کی قسم جو میں جانتا ہوں وہ اگر تم جان لیتے تو تم بہت کم ہنستے بہت زیادہ روتے, تم جنگلوں میں دوڑ جاتے اور تم اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آنا چاہتے, یا اللہ ہمیں بچا لے. جنگلوں میں بھاگتے پھرتے, آنکھوں میں آنسوؤں کی لڑیاں ہوتی, چیختے ہوتے روتے ہوتے اگر جو میں جانتا ہوں اگر تم جان لیتے. قال ابو ذر, حضرت ابو ذر اس حدیث کو روایت کرنے کے بعد فرمایا کاش کہ میں درخت ہوتا اور کاٹ دیا گیا ہوتا, میں درخت ہوتا جانور کھا گئے ہوتے. اللہ اکبر. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک کچی اینٹ اٹھاتے ہیں پھر نیچے رکھ دیتے ہیں, پھر اٹھاتے ہیں پھر رکھ دیتے ہیں, اور پھر کہتے ہیں کاش کہ میں یہ اینٹ ہوتا. حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ درخت کے نیچے بیٹھے تھے, ایک چڑیا ایک شاخ سے اڑ کے دوسری شاخ پہ جاتی, وہاں سے اڑ کے پھر دوسری شاخ پہ آتی. حضرت صدیق اکبر رو پڑے, کہا چڑیا کتنی موج میں ہے, جس شاخ پہ چاہے بیٹھتی ہے اور قیامت کے دن تیرا حساب بھی نہیں ہوگا. کہا پھنسے تو ہم ہیں. رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے لوگوں نے کہا حضور آپ بوڑھے ہو گئے, حضور کی مبارک داڑھی میں سفید بال, سر انور میں بھی سفید بال, اگرچہ ان کی تعداد محدود تھی لیکن ظاہر ہوئے. کہا سورہ ہود اور اس کی مماثل صورتوں نے مجھے بوڑھا کر دیا, کیونکہ ان صورتوں میں اللہ کے عذابوں کا ذکر ہے, آخرت کا ذکر ہے. یہ وہ بابرکت وجود ہیں, وہ بابرکت ذات ہیں جن کے دامن پہ گناہ کا ایک دھبا بھی نہیں ہے. اور میں اور آپ اپنے آپ کو دیکھیں تو ہم کہاں کھڑے ہیں. حضور نے حضرت عائشہ سے کہا, زوجہ ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم, محبوبہ محبوب کائنات, لیکن ان سے بھی میرے حضور نے کہا عائشہ گناہوں کو کبھی چھوٹا نہ سمجھنا, گناہوں کو حقیر نہ سمجھنا کہ یہ چھوٹے ہیں کوئی بات نہیں, اس سے کیا ہوگا, اس دن حساب ہوگا, اس دن پوچھا جائے گا. تو اپنی زندگی کو مرتب اور منظم کر کے رکھو. ہم بہت سارے گناہ دائیں بائیں دیکھ کے کرتے ہیں, جب ہم معاشرے میں برائی پھیلی ہوئی دیکھتے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ دیکھو نا یہ سارے کر رہے ہیں تو میں ہی بہت متقی آ گیا ہوں جی, دائیں بائیں دیکھ کے گناہ کرتے ہیں. پھر ہم کہتے ہیں فلاں بخشا گیا تو ہم بھی بخشے جائیں گے, اچھا اگر وہ نہ بخشا گیا تو پھر جہنم میں جانا قبول ہے. تو دائیں بائیں دیکھ کر دلیر ہو جاتے ہیں. تو آئیے ہم اپنی آخرت کے لیے سوچیں, اپنی زندگی کو اچھائی کی راہوں کا مسافر بنائیں.